آسم بٹ ہاتھ اپر کرنا آئے ہائے ہائے 1000 روپیہ سلمان بٹ المرو سگیر بٹ ٹپر والے طرفوں 500 روپیہ ڈاکٹر شہب آفر تالا انہوں نے طرفوں کوئی ایک دفعہ بھی نہ مین آف دی میچ آئے بچہ زندہ باد جی کرا فخر پاکستان نسل زیادہ چودھری بشارت نسل زیادہ ادریس رڈیلا زندہ باد زندہ باد سب بات ہے نا ڈیڑھ بیٹھ سے اچھا ٹھیک ادری صاحب زوردار تاڑیاں دی تاڑی دی زبان ہے 2000 روپیہ ادھر اوپر تک سے 2000 روپیہ سلمان بٹ المرو سگیر بٹ 500 روپیہ ڈاکٹر شعیب آف رتالا کی طرف عمردار سالت ادھر اگا آ رہا 500 روپیہ ہوادار سالت کی طرف فوجا شوکت گزر گیا ہے آلہ آباد دے صاحب آئے شمع صاحب آئے راجہ محمد حسین ملک فاروق شہزادہ پٹھوار تارک افغان کرا محمد کمیل افر تالا تاڑیاں ماری فٹ ویرا جوسی نہ کرو مانی بڑا چنگا کھڑیا رہا ہے دیتا بات سلمان سگیر بٹ دی طرف نقد 500 روپیہ انعام جی 500 روپیہ سلمان المرو سگیر بٹ کی طرف جی آئے یا خوب خوبی اصل زمان سن آف حیدر 500 روپیہ سگیر بٹ کی طرف اور اصل زمان سن آف قمر زمان کی طرف 500 روپیہ جی ٹھیک ہے آئے جات کالو جاتا تاڑیا مارے جات کالو پوری دنیا بچھایا اور نام سپورٹ ڈائریکٹر دوئی راول پنڈی آج یہ کبڈی میں مہمان خصوصی ساڑے بہت ہی پیارے دوست یاران یار راجہ یوسف کیانی زندہ باد زوردار تاڑیاں جی عزت باجی صاحب والا کیپٹن جی زفران جناب مرزا سفیر صاحب جناب ونر ٹیم نے کیپٹن عثمان سنی سسرا لالا تاڑیاں مارے جی زوردار تاڑیاں آئے سنی سسرا لالا ہاں جی قمر زمان مرحوم سے بھی تاڑیاں مارو یہ ٹرافی دینے میں جناب جناب اسد زمان حیدر زمان سن آف قمر زمان راجا تسلیم کینی صاحب چوری زفران صاحب ٹھیک ہے ٹھیک ہے اے جناب ٹرافی جڑے انہوں نے اپنے سنی سسرال والے نے اے ٹرافی آ گئے جی جو تاڑیاں زوردار تاڑیاں آئے چودھری عبد الطیف مکھیالیہ والا عالم کی یوگ کے سک بجری چراغ پٹوار عمران مانی فخر پٹوار ملک تارک تاری فوجا ارشد انیس سدھن بلیاں بال راجا وادی مدثر بچوک ہے پٹوار نے میدان آباد رہنے چاہیے اور ایک کلب پٹوار نے میدانہ کی آباد کرنے سے اصل بنائیں تین بچے سے اصل دعا کرنے ہیں جی اصل جڑا کھویا وقار ہے ایک بار پھر واپس اچھا ہے اور خصوصاً پلوان کمر جڑے سارے بہت جگری یار سن انہوں نے بچیاں کی اللہ توفیق دے کہ اس مشن کی یہ بھی جاری رکھن جی ان سے ساری دعا سن آ رہی ہیں جی ڈاکٹر رشید رتالا صاحب میک تھونے والے جی بہت شکریہ جی یہ جڑی تصاویر ایک کبڈی چ آواز ہی ہاں یہ جڑی جائز تسلیم اصل کی یہ تصویر بخوبی پتا ہے کہ راجے تسلیم